فخر القراء، زينة القراء، أستاذ القراء، قاری حبیب اللہ چشتی صاحب، جو کہ بہت ہی پیارے اور حسین انداز میں تلاوت قرآن مجید سے ہم سب کے قلوب و اذہان کو منور فرما رہے تھے. محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں. ماشاءاللہ یہ جو نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا سلسلہ ہے، یہ سلسلہ کوئی آج سے شروع نہیں ہوا، بلکہ قرآن مجید، قرآن کریم جس کی ابھی تلاوت ہم قاری صاحب سے سن رہے تھے، وہ قرآن خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرتا ہے. اور قرآن میں اللہ پاک نے فرمایا ورفعنا لک ذکرک، اور ہم نے آپ کا ذکر بلند کیا. اور جو اس کا ذکر اللہ نے بلند کیا، وہ ذکر بلند ہوتا ہی رہے گا، اس میں کمی نہیں آ سکتی. اور کس قرآن میں اللہ تعالی نے یہ فرمایا ہے؟ وہ قرآن جس کے بارے میں اللہ نے کہا لا ریب فیہ، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لا تبدیل لکلمات اللہ، اس کے الفاظ بدلے نہیں جا سکتے. انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، ہم نے ہی اس قرآن کو اتارا اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. اس قرآن میں بھی اللہ پاک نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر فرمایا ہے، اور پھر صرف قرآن میں نہیں بلکہ احادیث سے بھی ثابت ہے. جس طرح کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے ایک صحابی حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ سے ثابت ہے. جملہ ذرا غور کیجئے گا، حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ سے ثابت ہے کہ وہ کیا پڑھتے ہیں؟ وہ پڑھتے ہیں واحسن من کلم ترقت عینی واجمل من کلم طلد النساء خلقت مبرئا من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. سبحان اللہ کہہ دیں کہ یہ وہ نعت ہے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی پڑھا کرتے تھے. مطلب کیا ہے؟ حضور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا میری خوبصورت میری آنکھوں نے دیکھا ہی نہیں، اور آپ سے بڑھ کر حسین و جمیل کسی ماں نے جنا ہی نہیں. آپ ہر عیب سے پاک اور مبرہ پیدا کیے گئے، گویا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو آپ کی مرضی کے مطابق پیدا کیا ہے. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. ابھی میں دنیا نعت کا عظیم نام، جن کا انداز وہ حقیقی انداز ہے جس میں نعت کے آداب بھی شامل ہیں، جو ہمیں عشق رسول میں مست کرتے ہوئے مدینے لے جائے، جن کی آواز سیالکوٹ کا نام دور دور تک روشن کر رہی ہے، جو نعت پڑھنے کے اصول کے ساتھ ساتھ نعت کے الفاظ سے بھی آشنا ہیں، اور جو وہ نعت پڑھتے ہیں وہ سمجھ کے پڑھتے ہیں، اور جو وہ پڑھتے ہیں سننے والے بھی اس کو سمجھتے ہیں. قابل غور یہ ہے کہ اکثر نعت خوان پڑھ کے چلے جاتے ہیں لیکن پتہ نہیں چلتا، لیکن ان کا انداز، وہ آداب، اصول سب سے واقف ہیں. میری مراد محمد نواز چشتی صاحب، ان کی آمد سے پہلے بھرپور نعرہ لگے گا، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری. محمد نواز چشتی صاحب، سارے ایک دفعہ سارے احباب آواز بلند درود پاک پڑھ لیں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. پھر پڑھ لیجئے صلی اللہ رسول اللہ وسلم علیکہ یا پوچھیں گے سبھی حشر میں سرکار کہاں
پکاریں گے گناہگار کہاں ہے سرکار پکاریں گے گناہ مل کے کہیے سرکار پکاریں گے گناہگار کہاں ہے اور پروانہ جنت لیے پروانہ جنت لیے ڈھونڈیں گے فرشتے اولاد پیغمبر کے وفادار کہاں ہیں اولاد پیغمبر کے وفادار کہاں ہیں عربی سلطان آیا عربی سلطان آیا عربی سلطان فرق مٹانا آیا اچیاں نیویں آتے اچیاں نیویں آتے سب پڑھو اچیاں نیویں آتے سونا فرق مٹانا آیا سونا فرق مٹانا آیا کون آیا چشمیا اتے ہو یا گلی گلی روشنائیاں ابراہیمی گلشن اندر عجب بہارا آیا جس نو حاصل کرن دی خات دے پیاں مکے وچ دوہائیاں آزم لال حلیمہ لے گئی ملدیاں رہ گئیاں کھلار گئے یارو زندگی اونا دی زندگی اونا دے قدمہ چ جیڑے گزار گئے تے او دے نام تو آدے پر سرکار گئے